अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अजीम सियाल, जर्नलिस्ट घोटकी सिंध से। जनाब, आज चौथा रोज़ है पाकिस्तान और भारत में जारी जंग का। पाकिस्तान के हुक्काम का कहना है कि अब तक 70 से ज़्यादा भारतीय ड्रोन उनको गिराया गया है और कुछ शहीद हुए हैं पाकिस्तानी बॉर्डर लाइन के करीब कुछ बंदे। उसके अलावा सूरत हाल ये है। और भारत के एक मशहूर हैं बसंत मशहूरी, उन्होंने मुतालबा किया है भारतीय सुप्रीम कोर्ट से कि जो जाली प्रोपेगेंडा किया गया है भारतीय मीडिया पर हुकूमत ने कि कराची को भी हमने कब्ज़ा कर लिया है, लाहौर को भी हम अंदर घुस गए हैं और दीगर मकानों पर जो कल रात से भारतीय मीडिया जो बहुत सारे झूठ की बुनियाद पर रिपोर्टिंग कर रहा था, उसी बुनियाद पर उस समाज सुधारक और वो सहाफ़ी व्लॉगर भी हैं, तो उन्होंने मुतालबा किया है कि सुप्रीम कोर्ट नोटिस ले, भारतीय सुप्रीम कोर्ट इस बात का। इसके अलावा जंगी सूरत हाल क्या है उस पर भी हम बात करेंगे, पर मगर चलते हैं पहले पाकिस्तान के हुकाम का कहना है कि अब तक भारत के 70 से ज़्यादा जो ड्रोन है वो मार गिराए हैं। ये ड्रोन हमले आज भी जारी रहे। आज चौथा रोज़ है। आज चौथे रोज़ भी मुख्तलिफ़ मकामात ओकाड़ा और दीगर इलाक़ों में भी ड्रोन जो है वो पाकिस्तान की फ़ौज ने गिराए हैं और वो एक ही मैदानी इलाकों में गिराए गए हैं। कुछ कहीं किले गुज़श्ता जो रावलपिंडी में गिरा था, कुछ अफराद ज़ख्मी होने की थी इतलात, मगर पाकिस्तान के हुकाम का कहना है कि 70 से ज़्यादा जो ड्रोन हैं हमने वो भारतीय गिरा दिए हैं। भारत की जानिब से मुसलसल ये ड्रोन जो भेजे गए थे पाकिस्तान की हदूद में, वो इसीलिए भेजे गए थे कि पाकिस्तान के जो दिफाई निज़ाम है उसको जान सकें और उनका जो असला है या उसकी दिफाई साजो सामान है उसका पता चला सके, मगर उसमें भारतीय फ़ौज और भारतीय हुकूमत मुकम्मल तौर पे नाकाम हो गई है। वैसे तो ड्रोन हमले बहुत ज़्यादा किए गए हैं, मगर पाकिस्तान की जानिब से 70 से ज़्यादा ड्रोन जो है वो गिराया के मार गए हैं। पिछले दिन इधर ड्रोन जो डेरकी के मुकाम पे गिरा था, दादलेगारी के नज़दीक, एक उसमें मुख्तार नामी लेगारी शहीद हो गया था। उसके अलावा और सक्खर और रहीमियार के इलाकों में भी 2 ड्रोन पाक आर्मी की जानिब से ये जो बताया गया है कि उसको मार के गिराए गए हैं। उकाड़ा में भी गिराया गया है और दीगर मुल्क की जो भी इलाकों हैं उन वहाँ से भी बहुत तफसीलात मौसूल हो रही हैं कि वहाँ पे भी जो है ये मिज़ाइल हैं ये उनको गिरा के पाकिस्तानी फ़ौज ने एक बड़ा सर बुलंद कर दिया है अवाम का, और पाकिस्तान की अवाम भी इस वक्त पाकिस्तान की फ़ौज के शाने बशाने खड़ी हुई। जंग का मकाम है, वैसे खौफ का आलम है और कई शहरों से ब्लैक आउट भी किया गया है। भारतीय शहरों ने गुज़श्ता रात सारी रात को भारतीय मीडिया झूठ के मबनी प्रोपेगेंडा पर बोलती रही और झूठ का इतना मिसाल कायम किया कि तारीख़ में नहीं हुआ। उन भारतीय मीडिया की जानिब से मुख्तलिफ़ मकामात पर बताया गया कि पाकिस्तान ने यहाँ हमला कर दिया है, यहाँ जहाज़ फेंक दिए और पाकिस्तान के 3 उन्होंने जहाज़ तबाह किए। ऐसे किस्म के मक्कार झूठी प्रोपेगेंडा मीडिया की तरफ से, भारतीय मीडिया से तरफ से किया गया। मुसलसल जंग से पहले ही दिन से भारतीय मीडिया जो है वो एक सरकारी लाइन पे चल रही है, भारतीय सरकारी लाइन पे, कि
ان کے پاکستان کے خلاف بڑی بڑی پروپیگنڈا کر رہی ہے. جیسے مختار نامی لغاری کل ڈیرکی کے نزدیک ہمارے علاقے کے وہ اس ڈرون حملے میں شہید ہو گئے. تو اس کو بتایا گیا کہ وہ مولانا مسعود اظہر جو باولپور میں حملہ کیا تھا ڈرون کا، جہاں بھارتی ڈرون حملہ ہوا تھا، اس کے ساتھی قرار دیا اور اس کا گن مین قرار دیا گیا اس کو. مگر ایسی حالانکہ بات نہیں تھی. مختار نامی جو ہمارے علاقے میں لغاری جو شہید ہو گیا، وہ مزدور تھا بیچارہ، کسان مزدور تھا، اپنے کسانوں زمینوں پہ جا رہا تھا، وہاں پہ ڈرون گرا، وہاں پہ وہ زخمی ہوا، اسپتال پہ چل بسا. اس کا ایک اور خاندان کا بچہ بھی زخمی ہے، بچہ نہیں سوری ایک بندہ زخمی ہے. تو اس کو بھی بڑا چڑھا کے بھارتی میڈیا نے پیش کیا کہ وہ مولانا مسعود اظہر سعید اس کا ساتھی ہے اور گن مین ہے، قریبی بہت بڑا ساتھی ہے. بھارت کی میڈیا سے پروپیگنڈا کیا گیا. تو بھارتی میڈیا جو جنگ سے پہلے ہی دن سے اب تک جو پروپیگنڈا کر رہا ہے وہ بڑا پروپیگنڈا کر رہا ہے. تو اس کی مثال یہ سے ملتی ہے کہ عالمی میڈیا ان پر ان کے اور پاکستان کے جو میڈیا ہے وہاں پر جو بھارت میں علاقوں میں وہاں ان پر پابندی عائد کی گئی ہے. بہت سارے یوٹیوب چینلز کو وہاں بند کر دیا گیا ہے اور ٹی وی چینلز کی نشریات بھی بند کی گئی ہے بھارتی لوگوں کے، تاکہ وہ حقائق سے دور رہیں اور حقائق معلوم نہ کر سکیں. بی بی سی کا ایک عالمی نشریاتی ادارہ ہے، اس کو بھی وہاں اطلاعات ہیں کہ بین کر دیا گیا ہے. اس کو بھی جھوٹا قرار دینے کے لیے بھارتی میڈیا پروپیگنڈا کر رہا ہے. تو بھارتی حکومت کی بخلائٹ سے یہ لگتا ہے کہ ان کی شکست ہو گئی ہے. پاکستان کی طرف سے جو 5 میزائل کے رہ گئے وہ اس کی عالمی میڈیا اور مختلف اخبارات جو ہے امریکہ میں، فرانس میں، برطانیہ کے اخبارات، بہت سارے اخبارات نے رپورٹ کیا ہے کہ 5 کی بھارتی جو میزائل تھے پہلے دن 7 تاریخ کو وہ پاکستان نے گرا دیے ہیں بھارتی جہاز کو. وہ جہاز جو فرانس سے بڑی قیمت پہ لیا گیا تھا بھارت کی طرف سے، ان کو گرا کے پاکستان نے ایک تاریخ فتح حاصل کی اور بھارتی جو بریگیڈ ہے اس کو بھی ختم کر دیا ہے. جو ہمیں اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ بھارت کو بڑا جنگی نقصان ہوا ہے. تاہم ابھی وہ ایک بھارتی ہیں یوٹیوبر جو مہیش نامی ہے، بسنت مہیش نامی ہے، ان نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے اور انہوں نے خود اپنے چینل بھارتی میڈیا کو بہت سارے ہاتھے کاڑوں میں لیا ہے کہ آپ بھارتی سپریم کورٹ اس بات کا نوٹس لیں کہ بھارت کی عوام کو جو کل رات سے بہت سارے جھوٹ کی بنیاد پر بات کی جا رہی ہے کہ کراچی کو ہم نے بندرگاہ پر قبضہ کر لیا ہے، لاہور میں گھس گئے 60 کلومیٹر، اور دیگر شہروں میں کشمور میں بلوچستان میں بلوچ آرمی آ گئی ہے، یوں آ گیا ہے. مطلب جو بہت بڑی پروپیگنڈا چل رہی ہے بھارتی میڈیا پر، تو انہوں نے سخت قسم کی تنقید کی ہے. خود وہ یوٹیوبر ہیں، صحافی ہیں، انہوں نے سپریم کورٹ، بھارت کی سپریم کورٹ کو کوٹ کیا ہے کہ وہ اس بات کا خود نوٹس لیں کہ بھارتی عوام کو کیوں ایسے گمراہ کیا گیا میڈیا کی جانب سے اور حکومت کی جانب سے، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہوا. پاکستان کے کئی علاقوں میں جہاں بھارت بتا رہا ہے کہ ہم نے کنٹرول کیا، کراچی میں کنٹرول کر لیا، بندرگاہ پہ حملہ کیا گیا، وہاں سے لوگوں نے ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی کہ ہم کراچی کے اس بندرگاہ پہ کھڑے ہیں، مگر کوئی نہیں، یہاں پر ایسی کوئی صورتحال نہیں. بی بی سی خود ایک ادارہ ہے، اس نے بھی رپورٹ کیا ہے وہاں پہ. تو لاہور سے بھی رپورٹ آ رہی ہیں، وہیں بھی ایسا کچھ نہیں ہے. معمولی نوعیت کے کچھ 4-5 فوجی
یہ زخمی ہوئے تھے۔ بھارت نے جو لاہور میں جو ڈرون گرایا تھا پاکستان فوج نے، ان پہ معمولی زخمی ہوئے تھے۔ حالانکہ پاکستان میں اتنی بڑی کوئی نقصان نہیں ہوا جو بھارتی پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ تاہم پہلی رات 7 تاریخ کو جو بھارت نے حملہ کیا تھا، اسی میں تقریباً پاک فوج کے مطابق 30 سے زیادہ لوگ ہلاک ہوئے تھے اور 40 سے 45 زخمی ہوئے تھے۔ تو بھارتی میڈیا کا پروپیگنڈا تو جھوٹ پہ مبنی تھا، اس کا پول پدرا ہو گیا ہے۔ جنگ کا ماحول ہے اور بھی بہت خبریں ہیں، مگر اور کسی ویلوگ میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت کے لیے اجازت دیے، اللہ نے کے بعد۔